قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أصاب أحدا قط هم ولا حزن فقال: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي، إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله مكانه فرجا. رواه أحمد. ایک حدیث ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے جو مسند احمد کی ہے اور جسے صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں. اس حدیث میں ایک عظیم دعا سکھائی گئی ہے، ایک بہت عظیم دعا بتائی گئی ہے، ایسی دعا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کسی بھی مسلمان کو کوئی غم لاحق ہو، کوئی پریشانی لاحق ہو، کوئی بھی دکھ درد لاحق ہو، کوئی فکر مندی لاحق ہو، اس وقت یہ دعا پڑھے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت اس دعا کی پڑھنے کی بدولت اس کے اس غم کو، اس کے اس رنج کو، اس کے اس دکھ درد کو، اس کی اس فکر مندی کو دور کر دے گا. اور وَأَبْدَلَهُ مَكَانَهُ فَرَجَا، ایک تو مصیبت کا دور ہونا، دکھ اور غم کا دور ہونا، دوسرے اس کی جگہ آسانی آئے گی، ایک خوشی آئے گی. دعا کیا ہے؟ بڑی دعا ہے، لمبی دعا ہے. اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک، ناصیتی بیدک، ماض فی حکمک، عدل فی قضاؤک، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. إثنين بدعاء. معنى كيف دعاك؟ اللهم إني عبدك، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، وابن عبدک تیرے بندے کا بیٹا ہوں، وابن امتک تیری بندی کا بیٹا ہوں، ناصیتی بیدک میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، عدل فی قضاؤک ماض فی حکمک تیرا ہر حکم مجھ میں جاری و ساری ہے، عدل فی قضاؤک اور میرے بارے میں تیرا ہر فیصلہ انصاف پر مبنی ہے، اسألوک بکل اسم ہوا لک میں تیرے ہر نام کے وسیلے سے مانگتا ہوں. دیکھو ایک جائز وسیلہ ہے، ایک ناجائز وسیلہ ہے. لوگ دعاؤں میں اولیاء کا وسیلہ لیتے ہیں، ہاں نبی کے صدقے طفیل سے قبول فرما لے، یہ سب وسیلے ناجائز ہیں، وہ لینا نہیں ہے. لیکن جائز وسیلے بھی ہیں، تین جائز وسیلے لینا چاہیے. تو اس میں سب سے پہلے اللہ کے مبارک ناموں کا وسیلہ، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، کہ تمام اچھے نام اللہ ہی کے ہیں، ان ناموں کے وسیلے سے دعا کرو، مانگا کرو. تو اس دعا میں دیکھو، ابھی ترجمہ میں کروں گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کے جو اسماء حسنہ ہیں، اسماء حسنہ کے وسیلے سے مانگ رہے ہیں آپ. تو کہا اسألوک بکل اسم ہوا لک، پروردگارہ تیرے ہر نام کے وسیلے سے میں مانگتا ہوں، اسألوک بکل اسم ہوا لک سمیت بھی نفسک، تیرا ہر وہ نام جس کے ذریعے سے تُو نے اپنا نام رکھا، او انزلتہو فی کتابک، تیرا ہر وہ نام جو تُو نے اپنی کتابوں میں نازل کیا ہو، او علمته احدا من خلقك، تیرا ہر وہ نام جو تُو نے اپنی مخلوقات میں سے کسی کسی کو بتایا ہو،
اب استأثرت به في علم الغيب عندك یا تیرا وہ نام جس کا علم تیرے سوا کسی کو نہیں. دیکھو قرآن اور حدیث میں ہم کو اللہ تعالیٰ کے 99 نام بتائے گئے ہیں. قرآن اور حدیث میں اللہ تعالیٰ کے 99 نام بتائے گئے ہیں, مگر اللہ کے نام صرف 99 نہیں, 99 ہم کو بتائے گئے ہیں, اللہ کے نام اور زیادہ ہیں. اب اس دعا سے پتا چلتا ہے کہ اللہ اپنی مخلوقات میں سے بعض مخلوقات کو ایسے نام بتا کے ہے جو انسانوں کو نہیں معلوم. جیسے فرشتے ہیں, فرشتوں کو اللہ کے بعض ایسے نام معلوم ہیں جو انسانوں کو نہیں بتائے گئے, اور اللہ کے کچھ نام ایسے بھی ہیں جو صرف اللہ ہی جانتا ہے, اس نے اپنی مخلوقات کو ان ناموں کا علم نہیں دیا ہے. تو اس دعا میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے ان سارے ہی ناموں کا وسیلہ لے رہے ہیں. تیرے وہ نام جو تُو نے کتاب میں نازل کر کے ہم کو بتائے ہیں, یا تیرے وہ نام جو تُو نے اپنی مخلوقات میں سے کسی کو سکھائے ہیں, یا تیرے وہ نام جن کا علم اللہ تجھے ہی ہے, تیرے ان سارے ناموں کے وسیلے سے مانگتا ہوں. کیا مانگتا ہوں؟ ان تجعل القرآن العظیم ربیع قلبی, یہ مانگتا ہوں کہ قرآن مجید کو میرے دل کی بہار بنا دے. ونور صدری, میرے سینے کی روشنی بنا دے قرآن کو. وجلاء حزنی وذهاب همی وغمی, اور قرآن مجید کو میرے ہر دکھ درد اور رنج و غم کو دور کرنے والا بنا دے. بس یہ دعا کا مطلب اور میننگ ہے. تو آپ نے دیکھا کہ اس دعا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کے حوالے سے اللہ سے مانگ رہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے ذریعے سے, کیونکہ اللہ نے قرآن مجید کی آیتوں میں بلا کا اثر رکھا ہے, بلا کی تاثیر رکھی ہے. اس کے پڑھنے سے, اس کے سننے سے انسانی دل بہت متاثر ہوتا ہے, بہت متاثر ہوتا ہے, کیونکہ اللہ کا کلام ہے یہ. اور جب اللہ کا کلام ہم سنتے ہیں تو ہماری روح, ہمارا باطن, ہمارا اندروں بہت مطمئن ہوتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, سنو کہ دلوں کا اطمینان. دنیا کہاں کہاں ڈھونڈا کر رہی ہے اطمینان کو, آپ پارکوں میں ڈھونڈا کرتی ہے, ٹینشن ہو تو چلو پارک چلتے ہیں, یہ سب وقتی اور عارضی ہے. اللہ کہتا ہے الا, اے سکون کے متلاشیوں, اے سکون کے تلاش کرنے والوں, کہاں ڈھونڈ رہے ہو سکون کو؟ سکون ملے گا تمہیں بذکر اللہ, اللہ کے ذکر میں ملے گا, اور سب سے بڑا ذکر قرآن ہے, سب سے بڑا ذکر قرآن ہے. تو دیکھو اتنی عظیم دعا ہے یہ کہ اس دعا میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ دو باتیں, جو بھی دکھ درد اور غم کے موقع پہ یہ دعا پڑے گا اللہ اس کے غم کو دور کر دے گا, اور دوسری بڑی بات اس غم کی جگہ اللہ کوئی خوشی لائے گا اس کی زندگی میں. کتنی بڑی بات ہے, ایمان و یقین کے ساتھ اس کو آزمانے کی ضرورت ہے. اچھا اب ہو سکتا ہے آپ میں سے کسی کے ذہن میں اتنی لمبی دعا ہے نا, صحیح ہے لمبی دعا ہے, ضروری نہیں کہ آپ پہلے دن سے یاد کر کے پڑھیں, دیکھ کے پڑھو کوئی مسئلہ نہیں, یہ فضیلتیں سمجھ رہے ہیں. یقیناً بعض لوگوں کو اتنی لمبی دعا یاد کرنے میں تکلیف ہوگی, تو آپ دعاؤں کی ماشاءاللہ کتابیں جو ہے ہر جگہ میسر ہیں, حسن المسلم, ہاں جیب سائز ہے, آپ جیب میں رکھ سکتے ہیں, اس میں بھی یہ دعا ہے حسن المسلم میں. تو آپ اس طرح کی دعائیں جو لمبی ہوتی ہیں آپ دیکھ کے پڑھو, دیکھ کے پڑھیں گے تو بھی یہ فضیلت حاصل ہوگی, اور دیکھ کے پڑھیں گے, دیکھ کے پڑھتے پڑھتے خود بخود کیا ہو جائے گی, یہ دعا یاد ہو جائے گی, حفظ ہو جائے گی, سمجھ رہے. تو ہم جو ہے اپنے دکھ درد اور زندگی کے پرابلمز, مسائل اور الجھنوں کو لے کے پریشان رہتے ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے ان نسخوں پر ایمان و یقین کے ساتھ عمل کریں گے تو اس کے ہماری زندگیوں میں حیرت انگیز نتائج ہم خود دیکھیں گے. میرے حال رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو
آپ سبھی سننے والوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی اس طرح کی عظیم دعاؤں اور ان جیسے مسنون اذکار کی کما حق ہو پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.